خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ اپنے رب کو جوانی میں بھولا تو اور طاقت کے بوتے پہ پھولا تو، اپنے رب کو جوانی میں بھولا تو اور طاقت کے بوتے پہ پھولا تو، جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا، جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا، پھر یوں رونے رلانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ تھا حکومت میں قصہ فرعون کا، ظلم پر ظلم خلقت پہ کرتا رہا، تھا حکومت میں قصہ فرعون کا، ظلم پر ظلم خلقت پہ کرتا رہا، جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا، جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا، ایسی حکومت کے پانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ کتنا مشہور قصہ شداد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، کتنا مشہور قصہ شداد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، مرتا مرتا یہ لوگوں سے کہتا گیا، مرتا مرتا یہ لوگوں سے کہتا گیا، ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ مالداری میں قارون مشہور تھا، وہ مخالف تھا موسیٰ و ہارون کا، مالداری میں قارون مشہور تھا، وہ مخالف تھا موسیٰ و ہارون کا، جب زمینے دھسایا تو کہنے لگا، جب زمینے دھسایا تو کہنے لگا، ایسے بیجا خزانے سے کیا فائدہ؟ آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں ہی گوانے سے کیا فائدہ؟ قابل ذکر قصہ ہے نا
اس کا مغز ایک مچھر نے کھا کر کہا، اس کا مغز ایک مچھر نے کھا کر کہا، یوں بڑائی جتانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو آنکھ کھولو، اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں گی گوانے سے کیا فائدہ، آنکھ کھولو آنکھ کھولو، آنکھ کھولو، اٹھو یاد رب کو کرو، عمر یوں گی گوانے سے کیا فائدہ۔